बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3 बहुएं कुतिया बन गई। इस वीडियो में हम आपको एक दिल दहला देने वाला वाकया सुनाएंगे कि आखिर ये 3 लड़कियां कुतिया क्यों बन गई, उन पर अल्लाह पाक का इतना दर्दनाक अजाब क्यों नाजिल हुआ, वो ऐसा कौन सा गुनाह करती थी जिसकी वजह से उन पर इतना सख्त अजाब नाजिल हुआ। ये वाकया खास औरतों के लिए एक बहुत बड़ा सबक है, इसलिए गुजारिश है कि इबरत हासिल करने के लिए वाक्य को मुकम्मल जरूर सुनिएगा। किसी गांव में एक अल्लाह वाले रहा करते थे। उनकी एक बहन थी, वो भी उन्हीं की तरह इबादत गुजार थे। वो अल्लाह वाले किसी दूसरे गांव में रहते थे। वो अल्लाह वाले अपनी बहन से कभी कभार मिलने के लिए चले जाया करते थे। फिर एक मर्तबा वो अल्लाह वाले बुजुर्ग अपनी बहन से मिलने के लिए ना जा सके और उनकी बहन के 3 बेटे थे। उस नेक औरत ने अपने तीनों बेटों की शादियां कर दी थी। उस नेक औरत की 3 बहुएं बहुत ही चालाक और होशियार थी। जब भी वो नेक औरत अपने कमरे में बैठकर नमाज और कुरान पाक की इबादत करती तो उसकी बहुओं को बहुत ज्यादा बुरा लगता। वो हमेशा ही कहती कि जब देखो अल्लाह अल्लाह करती रहती है और बैठी रोटियां तोड़ती रहती है। वो नेक औरत घर के काम भी कर दिया करती थी। अक्सर उसके दरवाजे पर कोई भी भीख मांगने वाला भिखारी आता या मस्कीन आता तो वो कभी भी उसको भूखा नहीं लौटाती थी। वो हमेशा ही सदका और खैरात किया करती थी। नेक खातून औरत अपने पड़ोसियों का भी बहुत ख्याल किया करती थी। वो अपनी बहुओं को हमेशा कहती कि तुम खाना थोड़ा ज्यादा बना दिया करो, मुझे अपने पड़ोसियों को भी देना होता है। वो नेक औरत अपनी बहुओं को सुबह सवेरे उठा दिया करती थी और कहती कि उठो, नमाज पढ़ो, कुरान पाक की तिलावत करो और घर की सफाई करो। उसकी बहुओं को इबादत करने का कोई शौक नहीं था, लेकिन फिर कभी कभार वो कर लिया करती थी। ये सब इन 3 बहुओं को काफी बुरा लगता था। वो तो बस आपस में अपनी सास की बुराइयां करती रहती थी, अपनी नेक सास को बुरा भला बोलती रहती थी। एक मर्तबा उसने अपनी बहू से कहा कि बेटा, आज खाना ज्यादा बना लेना, आज मैं गरीबों की दावत करने वाली हूँ, इसलिए तुम तीनों मिलकर उनके लिए खाना तैयार कर लेना। देखो बेटा, जब हम यतीम मस्कीन लोगों को खाना खिलाते हैं तो अल्लाह ताला बहुत राजी होता है। ये बात सुनकर इन 3 बहुओं को काफी गुस्सा आया और वो कहने लगी कि क्या मुसीबत हमारे सर पर है। वो तीनों कहने लगी कि जब से हम इस घर में आए हैं, ये कभी गरीबों को बुलाती है, कभी मस्कीनों को बुला लेती है, कभी बेवाओं को बुला लेती है। उस नेक औरत की 3 बहुएं उसके बेटों के कान भर रही थी। एक दिन वो नेक औरत अपने कमरे में इबादत करने के लिए चली गई और वहां तीनों बहुएं इकट्ठे बैठ गए। एक बोली कि मैं इससे काफी तंग आ गई हूँ, पता नहीं ये कब मरेगी। दूसरी बोली कि ये रोज रोज हमसे खाने बनवाती है, मेरे तो नाक में दम कर दिया उसने। और तीसरी नंबर वाली बहू जो छोटी थी, वो कहने लगी कि मैं तो कहती हूँ कि यहाँ से चली जाऊं तो कितना अच्छा हो जाएगा। एक दिन छोटी बहू ने झूठ मूठ की अपने हाथ पर पट्टी बांध ली और जब शाम को शौहर घर आया तो उसके सामने रोने लगी। शौहर ने बीवी के हाथ के ऊपर पट्टी देखी तो वो परेशान हो गया। औरत रोकर कहने लगी कि आज माँ जी ने 50 लोगों का खाना मुझसे बनवाया है और सारे घर का काम भी मुझसे करवाया है। झूठ मूठ की पट्टी बांधकर कहने लगी कि खाना बनाते वक्त मेरा हाथ जल गया और अब दर्द कर रहा है, अब मैंने इस घर में नहीं रहना, आप अपनी माँ को कहीं भेज दे या मुझे कहीं छोड़ दे। ये बेटा अपनी माँ का इतना फर्मा बरदार नहीं था। वो तो अपनी बीवी की बातों में आकर फौरन ही माँ के कमरे में आ गया और कहने लगा कि आपने हम भाइयों की बीवी को नौकरानी समझकर रखा है। इतना ही शौक है इबादत करने का, इतना ही शौक है सदका और खैरात करने का, तो आप अपने भाई के घर चली जाएं, वहां बैठकर इबादत किया करो। माँ का दिल ये बात सुनकर तड़प उठा, कहने लगी कि बेटा, तुम लोगों के होते हुए अब मैं क्या कहीं और चली जाऊं। बेटा कहने लगे कि माँ जी हाँ, आप कहीं पर चली जाएं या फिर हम चले जाते हैं। माँ ने छोटे बेटे की बात सुनकर बड़े बेटे की तरफ देखा। वो भी अपनी बीवी की जबान बोल रहा था। कहने लगा कि कभी मस्कीनों को बुलाती हैं तो कभी गरीबों को बुला लेती हैं और खाना खिलाती हो, और फिर इतना सारा खाना आप हमारी बीवियों से ही बनवाती हो। आपको तो इतना शौक है तो आप अपने भाई के घर चली जाएं, आप वहां जाकर सदका खैरात करो, वहां पर बैठकर इबादत करो। माँ ने देखा कि उसके सारे बेटे
اپنی بیویوں کی تابعداری کر رہے ہیں۔ ماں نے کہا کہ ٹھیک ہے بیٹا، میں چلی جاتی ہوں، پر میرے بیٹوں میں تو میں تمہیں تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی۔ بیٹوں کو یہ لگ رہا تھا کہ ماں اپنے بھائی کے گھر جا رہی ہے۔ ماں نے اپنے کپڑے اٹھائے اور وہ چل پڑی۔ وہ کہاں جا رہی تھی کسی کو کچھ نہیں پتا تھا، اس کو خود بھی نہیں پتا تھا کہ وہ کہاں جا رہی ہے، لیکن وہ اپنے بھائی کے گھر پر نہیں جا رہی تھی۔ وہ بلا وجہ اپنے بھائی کو پریشان کرنا نہیں چاہتی تھی، کیونکہ بھائی دین کے کاموں میں اور تبلیغ میں کافی مصروف رہتا تھا۔ وہ بوڑھی عورت چلتی جا رہی تھی کہ راستے میں ایک نوجوان آیا اور کہنے لگا، ماں جی آپ کہاں جا رہی ہیں؟ وہ بوڑھی عورت بولی کہ بیٹا منزل کی تلاش میں ہوں اور سفر پر نکلی ہوں۔ نوجوان بولا، لگتا ہے کہ ماں جی آپ اکیلی ہیں، آپ کے ساتھ اور کوئی نہیں ہے۔ یہ سن کر وہ عورت خاموش ہو گئی۔ نوجوان بولا کہ کوئی بات نہیں ماں جی، آپ میرے ساتھ آئیں اور میرے گھر پر رہیں، اپنے گھر میں اکیلا رہتا ہوں۔ اس طرح وہ نیک نوجوان اس بوڑھی عورت کو اپنے گھر لے آتا ہے۔ گھر چھوٹا تھا لیکن سکون والا تھا۔ نیک عورت بولی کہ بیٹا تم اکیلے رہتے ہو؟ نوجوان بولا کہ ماں جی ہاں میں اکیلے رہتا ہوں، یتیم ہوں، میرا اس دنیا میں کوئی نہیں، لیکن آج سے آپ میری ماں ہیں۔ یہ اس بوڑھی عورت نے اللہ پاک کا شکر ادا کیا اور کہنے لگی کہ بیٹا میں نماز پڑھنا چاہتی ہوں۔ نوجوان بوڑھی عورت کو کمرے میں لے گیا اور کہنے لگا کہ آج سے یہ آپ ہی کا کمرہ ہے، آپ یہاں پر جتنی چاہے عبادت کیجئے۔ بوڑھی عورت سوچنے لگی کہ نوجوان ہوتے ہوئے بھی کتنا نیک ہے اور عبادت کرتا ہے۔ وہ نیک نوجوان گھر میں بھی عبادت کرتا تھا اور کبھی کبھار گھر سے باہر بھی نکل جاتا تھا۔ وہ بوڑھی عورت اس لڑکے سے کچھ نہیں پوچھتی تھی، یہ سوچ کر کہ جس ماں کو اس کے بیٹے نے گھر سے نکال دیا ہو، وہ بھلا دوسروں سے کیسے کوئی سوال کر سکتی ہے۔ اور وہ عورت اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے لگی کہ اے اللہ تو جانتا ہے کہ میں غریبوں مسکینوں کو کھانا کھلاتی ہوں، لیکن میں اپنے بیٹوں کا تجھ سے کوئی شکوہ بھی نہیں کرتی، بس دل میں اس بات پر اداس ہوں کہ میں یہاں پر کسی کو کھانا نہیں کھلا سکتی۔ اے اللہ تو مجھے کسی کا محتاج نہ کرنا، ہمیشہ اپنے خزانے سے عطا کرنا۔ بس وہ یہی سوچ رہی تھی کہ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ عورت نے دروازہ کھول کر دیکھا تو چھوٹے چھوٹے بچے کھڑے تھے، ساتھ فقیر یتیم بھی تھے۔ عورت نے بولا کہ آپ یہاں پر کیا کر رہے ہیں؟ بچے بولے کہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ یہاں پر کھانا کھلایا جا رہا ہے۔ بوڑھی عورت بولی کہ بچوں میں نے تو کھانا نہیں بنایا، میرے پاس تو کھانا بھی نہیں ہے۔ بچے بولے کہ یہ آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں، باہر جا کر دیکھیں، بڑے بڑے دیگوں میں کھانا بن رہا ہے۔ عورت نے باہر آ کر دیکھا تو سچ میں بڑے بڑے دیگوں میں کھانا بنایا جا رہا تھا۔ وہ کھانا کون پکا رہا تھا اس بات کا کسی کو کچھ پتہ نہیں تھا، وہ نوجوان بھی وہاں پر موجود نہیں تھا۔ بوڑھی عورت نے ان بچوں کے ساتھ مل کر کھانا کھایا اور اللہ پاک کا شکر ادا کیا۔ اے میرے اللہ تیرا شکر ہے، میں تو اس بارے میں سوچ ہی رہی تھی اور آپ نے میری دعا قبول کر لی۔ بوڑھی عورت کو لگا کہ شاید دسترخوان ایک دن کے لیے ہی لگایا گیا ہے، لیکن ایسا نہیں تھا۔ جب بھی وہ فجر کی نماز پڑھ کے اٹھتی تو دسترخوان لگا ہوا ہوتا تھا، بڑی بڑی دیگوں میں کھانا بن رہا ہوتا تھا اور بچے بوڑھے یتیم مسکین سبھی کھانا کھا رہے ہوتے تھے۔ جب کھانا بن رہا ہوتا تو وہ نیک نوجوان وہاں پر موجود نہیں ہوتا تھا۔ بس کچھ راز ایسے ہوتے ہیں جن کو کھولنا مناسب نہیں ہوتا، اس لیے وہ عورت خاموش تھی۔ اس نے کسی سے بھی نہیں پوچھا یہ کھانا کون بناتا ہے اور کہاں سے آتا ہے۔ اس بات کا چرچا ہر طرف ہو گیا، ہر گاؤں میں ہو گیا اور اس گاؤں میں بھی ہو گیا جہاں پر اس عورت کے 3 بیٹے رہا کرتے تھے۔ اس کی بہویں آپس میں بات کرنے لگی کہ جنگل میں ایک ایسا گھر ہے جہاں پر ہر وقت کھانا بنتا رہتا ہے اور وہاں پر لوگ کھانا کھاتے ہیں۔ جن کے گھروں میں کھانا نہیں ہوتا، جو غریب ہوتے ہیں، مسکین ہوتے ہیں، بچے بوڑھے عورتیں فقیر سبھی وہاں پر کھانا کھاتے ہیں اور آپس میں کہنے لگے کہ ہم بھی تو دیکھ کر آتے ہیں کہ کون اتنا امیر ہے جو روز سے دسترخوان لگواتا ہے۔ ایک دن وہ اپنے شوہر سے چھپ کر اسے بنا بتائے وہاں سے چلی گئی۔ تینوں بہویں جب آئیں تو ایک چھوٹا سا گھر تھا اور سامنے دسترخوان لگا ہوا تھا، بڑی بڑی دیگوں میں کھانا بن رہا تھا۔ اس گھر میں کون موجود تھا یہ تینوں بہویں نہیں جانتی تھی۔ ان تینوں بہویں عورتوں کو بھی کھانا کھانے کے لیے بلایا گیا۔ ان تینوں عورتوں نے عجیب سا منہ بنا لیا اور کہنے لگی یہ صدقہ خیرات والا کھانا ہم نہیں کھاتے،
ہم کوئی یتیم ہیں یا غریب تھوڑی نہ ہیں۔ ان کو بلانے والی کوئی بیوہ عورت تھی، کہنے لگی ایسا نہیں ہے کہ یہ کھانا شفا والا ہے، اس کھانے کو جو بھی کھاتا ہے شفا یاب ہو جاتا ہے۔ ان میں سے ایک بہو بولی کہ ہم تو ان باتوں پر یقین نہیں رکھتے، دوسری بولی کہ ہم نے بڑی مشکل سے اپنی ساس سے جان چھڑوائی ہے، تیسری بولی کہ یہ تو بتاؤ کہ یہ گھر کس کا ہے، دیکھنے میں تو یہ گھر کافی امیر لوگوں کا نظر آتا ہے۔ بیوہ عورت بولی کہ یہاں پر ایک عورت رہتی ہے جو غریب مسکین فقیروں کو کھانا کھلاتی ہے۔ جب بہویں نے یہ سنا تو وہ ڈر گئی، کہنے لگی کہ کہیں ہماری ساس تو نہیں ہے یہاں پر جو یہاں آ کر بھی غریب اور مسکینوں کو کھانا کھلا رہی ہے۔ اور وہ سوچنے لگی وہ تو اپنے بھائی کے گھر میں چلی گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ آؤ گھر کے اندر دیکھتے ہیں۔ وہ تینوں گھر کے اندر آئی اور ایک بزرگ تھے جو وہاں پر بیٹھے ہوئے عبادت کر رہے تھے۔ ان کا چہرہ کافی نورانی تھا، ان کے چہرے پر کافی نور تھا۔ وہ تینوں عورتیں بزرگ کو دیکھ کر کانپ گئی۔ بزرگ نے پوچھا کہ آپ لوگ کون ہیں؟ عورتیں بولی کہ کوئی بھی نہیں، ہم تو بس یہاں پر کھانا کھانے کے لیے آئے تھے۔ بزرگ نے بولا تو کیا آپ لوگوں نے کھانا کھا لیا؟ ان تینوں نے ایک زبان ہو کر سفید جھوٹ بول دیا کہ جی جی کھانا کھا لیا ہے۔ باہر آ کر چھوٹی والی بہو بولی کہ میں تو ڈر گئی تھی کہ کہیں ہمارے ساتھ ہی نہ ہو، یہ تو کوئی بزرگ ہے جو عبادت کر رہے ہیں۔ وہ ایک دوسرے سے بات کرنے لگے اور اپنی ساس کا مذاق اڑانے لگے کہ ہماری ساس نے ہمیں اتنا تنگ کر رکھا تھا کہ ہمارے ذہن سے اس کا خیال ہی نہیں جاتا، اچھا ہوا کہ وہ ہمیں نہیں ملی اور ہم نے کھانا بھی نہیں کھایا، پتہ نہیں کون سے خیرات والا کھانا ہے اور کس طرح کے لوگ کھانا کھا لیتے ہیں۔ وہ اسی طرح مسلسل اپنی ساس کی برائی کر رہے تھے اور صدقہ خیرات کو برا بلا کہہ رہے تھے۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ دیکھو مجھے کیا ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ والی لڑکی نے دیکھا تو اس کا جسم بدل رہا تھا اور اتنے میں ہی دوسرے دونوں لڑکیوں کا بھی جسم بدلنے لگا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ تینوں جانور بن گئے۔ دوستوں کہا جاتا ہے کہ وہ عورتیں کتیا بن گئی تھی۔ اسی حالت میں وہ اپنے گھر پہنچی، ان کی زبانیں بھی کتوں کی طرح ہو گئی تھی۔ آگے شوہر ڈنڈا لیے بیٹھے ہوئے تھے، شوہر آپس میں کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں ہماری بیویاں کہاں چلی گئی ہیں۔ اتنے میں ہی وہ تینوں کتیاں بنی ہوئی عورتیں سامنے آ گئی۔ شوہر نے ڈنڈے مار مار کر بھگا دیا اور ڈری سہمی ہوئی کیسی دیوار کے پاس آ کر چھپ گئی۔ اب وہ تینوں عورتیں بیٹھ کر رونے لگی کہ ہم کتیا کیسے بن گئی ہیں، اور اندر سے ان کے شوہر کی آوازیں آ رہی تھی کہ نہ جانے ہماری بیویاں کہاں چلی گئی ہیں۔ یہ سن کر وہ تینوں عورتیں شوہر کے سامنے دوبارہ آ گئی۔ ان کے شوہر نے پھر اسے ڈنڈے اٹھائے اور ان کو مارنے لگے، اس لیے اب وہ مجبور ہو کر اپنے شوہر کے سامنے بھی نہیں آ رہی تھی۔ جب وہ تینوں انسان سے کتیا بن گئی تو ان کو احساس ہوا کہ اللہ پاک نے انسان کو کیا درجہ دیا ہے، اور وہ وہاں پر تینوں بھائی بیٹھے پریشان ہو رہے تھے کہ نہ جانے ہماری بیویاں کہاں پر چلی گئی ہیں۔ اپنی ماں کی تو ذرا بھی پرواہ نہیں تھی، لیکن بیویوں کی پرواہ کر رہے تھے۔ اسی طرح کئی دن گزر گئے۔ اسی طرح وہ عورتیں کتیا بنی ہوئی حالت میں گھوم رہی تھی، بھوکی پیاسی در بدر کے ٹھوکرے کھا رہی تھی۔ ان کو کھانے کو کہیں نہیں مل رہا تھا، نہ ہی پینے کو کچھ مل رہا تھا۔ وہ اپنے گھر بھی نہیں جا سکتی تھی کیونکہ ان کے شوہر ان کو ڈنڈے مار رہے تھے۔ جب وہ بھوک پیاس سے وہ مرنے لگی تو ایک دوسرے سے کہنے لگی کہ آؤ کسی جگہ پر چلتے ہیں جہاں پر کھانا بنتا ہے، غریب یتیم مسکین لوگوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے، آؤ ہم بھی وہاں جا کر کھانا کھاتے ہیں۔ جب وہاں پر پہنچی تو دیکھا اب بھی وہاں پر کھانا لگایا ہوا تھا۔ غریبوں نے کتوں کو دیکھا تو وہ ڈنڈے مار کر وہاں سے بھگا دیا۔ واپس آ کر کھانا کھانے کی دوبارہ کوشش کی تو کوئی لات مارتا ہے تو کوئی انہیں ڈنڈے مارتا ہے۔ اب ان کو احساس اور پچھتاوا ہو رہا تھا کہ جو لوگ وہ غریبوں اور یتیموں کے ساتھ کر رہے تھے اب خود ان کے ساتھ ہو رہا تھا۔ اتنے میں ہی وہ نوجوان آیا اور کہنے لگا کہ لگتا ہے کہ تم تینوں کو بھوک لگی ہے، مگر یہ کھانا ان کے لیے نہیں ہے جن کے دل میں رحم نہیں ہوتا۔ تم تینوں کے دل میں رحم نہیں ہے، درد نہیں ہے۔ نوجوان بولا کہ میں جانتا ہوں کہ تم تینوں کو بھی انسان ہوا کرتی تھی، تم تینوں نے ہر اس شخص کے ساتھ برا سلوک کیا اور تم تینوں نے ایک بوڑھی عورت کو بھی دل دکھا چکے ہو۔ یہ تمہاری شکل ایسے ہی اعمال کی وجہ سے بدلی ہے۔ وہ لڑکا ان تینوں کو کہنے لگا کہ چلو میرے ساتھ۔ وہ ان کو اس کمرے میں لے آیا جہاں پر بزرگ عبادت کر رہے تھے۔ وہ بزرگ ان کو دیکھ کر مسکرائے، ان تینوں کی طرف دیکھا اور کہا کہ تم تینوں نے
उस दिन खाना खाया होता, जितने अल्लाह के नाम पर खाना खाया जा रहा, तो तुम तीनों ने अकड़बाजी ना दिखाई होती, तो आज तुम लोगों का ये हाल ना होता। अल्लाह ताला की राह में खाना खाया जा रहा था, तुम तीनों ने क्यों नफरत की? तुम तीनों को अल्लाह ताला की राह में दिया हुआ खाना पसंद नहीं था, अल्लाह की राह में दी हुई खैरात पसंद नहीं थी, सदका पसंद नहीं था, और जो गरीबों मस्कीनों को, बेवाओं को खाना खिलाती थी, तुम लोगों ने उसको भी घर से निकाल दिया। वो तीनों ये बातें सुनकर बस आंसू बहाए जा रही थी और रो कर भी क्या कर सकती थी। बोला, तो हो सकती है अल्लाह वाले ने कहा कि अल्लाह के हुक्म से तुम तीनों इंसान की तरह बोलने लग जाओ। तो वो तीनों औरतें इंसान की तरह बोलने लग गई। तीनों औरतें एक जबान होकर बोली कि हम जानते हैं कि हम अपनी सास का बहुत दिल दुखाया है, उसको घर से निकाल दिया है। हम तीनों उससे हसद करती थी, इससे जलती थी। वो बुजुर्ग बोले कि तुम तीनों ने उस नेक औरत का दिल दुखाया, उसके बेटों को उसके खिलाफ कर दिया। वो नेक औरत कोई और नहीं, मेरी बहन है। वो तीनों बोली कि तो क्या आपके पास नहीं आई? बुजुर्ग बोले कि नहीं, वो मेरे पास नहीं आई थी और वो मेरे पास कभी नहीं आ सकते थे। वो खुददार औरत थी, और जब मुझे अपनी बहन के बारे में इल्म हुआ तो मैंने अपनी बहन के पास अपने एक खास आदमी को भेजा, जो उसके बेटों की तरह मदद करता रहा और उसका ख्याल करता रहा। मुझे अपने इल्म के जरिए ये पता चल चुका था कि तुम तीनों ने मेरी बहन को बदनाम करके उसको घर से निकाल दिया, और तुम तीनों सोचती हो ना कि मेरी बहन के पास इतने सारे पैसे कहाँ से आते हैं, और वो इतना खाना बनाकर कैसे तकसीम कर देती है। और जब कोई अल्लाह का नेक बंदा अल्लाह की राह में एक पैसा खर्च करता है, तो उसको बदले में अल्लाह ताला 10 गुना उससे कहीं ज्यादा देता है। ये भी अल्लाह ताला का करम है। और ये जो तुम्हारा हाल हुआ है, इसमें उसकी कोई बददुआ शामिल नहीं। और अगर तुम उस दिन खाना खा लेती, गरूर तकबर ना करती और अल्लाह की राह पर दिए हुए खाने पर नफरत ना करती, तो आज तुम्हारा ये हाल ना होता। गरूर तकबर तुम तीनों ने किया, और गरूर तकबर शैतान ने किया था, जिसको अल्लाह पाक ने फरिश्ते से शैतान बना दिया। इस पर वो औरतें फूट फूट कर रोने लगी कि हमें एक बार माजिद से मिलवा दीजिए, हम उनसे माफ़ी मांगना चाहते हैं। हमें कुतिया बनकर पता चला कि अल्लाह पाक ने इंसान को क्या मर्तबा अता किया है। इतने में ही वो बूढ़ी औरत आ गई। वो तीनों कुतिया बनी हुई थी। औरतें अपनी सास के कदमों में गिर गई और रो रो कर माफ़ी मांगने लगी कि माँ जी, हमें माफ़ कर दीजिए, बस एक बार हमें माफ़ कर दीजिए। वो औरत बोली कि बेटा, मैंने तुम लोगों के लिए कभी भी बद्दुआ नहीं की, और बेटा माफ़ करना ना करना ये सब कुछ तो अल्लाह के हाथ में है। और सदका और खैरात है, इंसान को बड़ी बड़ी बीमारियों और मुश्किलों से बचा लेता है। बेटा, मैं तुम लोगों के लिए ऐसा ही करती थी कि मेरे बच्चे, मेरी बहुएं इन बीमारियों से, इन मुश्किलों से हमेशा बचे रहें। वो तीनों औरतों से कहने लगी कि माँ जी, बस आप हमें माफ़ कर दीजिए, बस इस बात की खुशी होगी कि आपने हमें माफ़ कर दिया, भले हम इसी शक्ल में रहें, बस आप हमें माफ़ कर दे। बूढ़ी औरत ने कहा कि बेटा, मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया। वो तीनों औरतें वहां से जाने लगी, तो बूढ़ी औरत ने कहा कि बेटा रुको, मैं तुम्हें ऐसी हालत में नहीं देख सकती। बूढ़ी औरत ने अपने नेक भाई अल्लाह वाले बुजुर्ग से कहा कि भाई, आप इन तीनों के लिए दुआ करें कि अल्लाह पाक इन्हें फिर से इंसान बना दे। अल्लाह वाले बोले कि नहीं, अभी नहीं, तुम तीनों जाओ और अपने शोहर को यहाँ पर बुला कर लाओ। वो तीनों औरतें अपने शोहर के पास चली गई। पहले तो शोहर डंडा लेकर मारने लगे, भागे, लेकिन जब वो बोल उठी तो उनको पता चला कि ये तो हमारी बीवियां हैं। इन तीनों औरतों ने अपने शोहर को बताया कि वो अपने शोहर को लेकर वहां पर आ गई। बेटे अपने माँ को देखकर काफी शर्मिंदा हो रहे थे। अल्लाह वाले बुजुर्ग ने कहा कि तुम तीनों ने अपनी माँ के साथ क्या किया? बेटे तो माँ का ख्याल रखते हैं, और बुरा तुम लोगों के साथ भी हो सकता था, लेकिन तुम्हारी माँ के सदके खैरात ने तुम्हें बचा लिया। और तीनों बेटे अपने माँ के सामने रोकर माफी मांगने लगे। नेक औरत बोली कि बेटा, मैंने तुम लोगों को पहले ही माफ कर दिया। उस औरत ने अपने बेटों और बहुओं को माफ कर दिया। फिर अपने भाई को बोला कि भाई, आप भी इनको माफ कर दे और इनके हक में अल्लाह ताला से दुआ करें। बुजुर्ग ने उनके हक में अल्लाह ताला से दुआ की कि ए अल्लाह के, इन तीनों औरतें अपने गुनाहों की वजह से इस हाल में हैं, मगर या अल्लाह, तो रहम करने वाला है। बुजुर्ग काफी देर तक दुआ करते रहे। बुजुर्ग की दुआ कबूल हो गई। अल्लाह ताला ने उनको
کتیا سے انسان بنا دیا۔ تینوں بہویں نے اپنی ساس کا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ چلے ماں جی اپنے گھر میں چلے، اور آپ کا گھر ہے ہم سے پہلے وہیں، اس پر آپ کا حق ہے، آپ نے ہی اس کو بسایا اور آپ بھی ہمیں بیاہ کر یہاں پر لائے، اور ہم سب مل کر پورے گاؤں میں کھانا کھلائیں گے، اللہ کی راہ میں خیرات کریں گے۔ بے شک اللہ پاک کی راہ میں دیا ہوا 10 گنا ہو کر انسان کی طرف دوبارہ پلٹ کر ضرور آتا ہے، اور صدقہ خیرات انسان کی طرف آنے والی مشکل پریشانیوں اور آزمائشوں کو ٹال دیتا ہے۔ اس لیے ہمیشہ صدقہ اور خیرات ضرور کیا کریں، کیونکہ صدقہ خیرات کرنے سے انسان بہت بڑی بیماریوں اور مصیبتوں اور آفتوں سے بچ جاتا ہے، اور اللہ پاک کی راہ میں بھی خرچ کرنے سے اللہ پاک اپنے بندے کے رزق میں 10 گنا اضافہ فرماتا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی نیک اعمال کرنے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔